बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बहार का मौसम हर साल रंग व खुशबू, खुशियाँ और सब्ज़ व हरियाली के खूबसूरत मनाजिर अपने दामन में समेटे हुए आता है। लेकिन जहाँ ये बहार सब्ज़ व हरियाली, रंग व खुशबू और खुशियाँ लेके आती है, वहीं बहार कुछ लोगों के लिए छींकों की कसरत, गले की खराश, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और बुखार का पैगाम लिए होती है। ऐसी तकालीफ को उर्फ़ आम में पोलन एलर्जी का नाम दिया जाता है। पोलन एलर्जी क्या है, इसकी वजूहात क्या होती हैं, इसकी तशख़ीस कैसे मुमकिन है और इसका इलाज क्या किया जाता है, आज हम इस सब पर बात करेंगे। तो ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ डॉक्टर मोहम्मद असलम फ़हीम और आप सबको बहुत बहुत वेलकम है मेरे यूट्यूब चैनल पर। वीडियो को आखिर तक लाजमन देखिए और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार तशरीफ़ लाए हैं तो नीचे दिए गए सुर्ख रंग के बटन को क्लिक कर दीजिए और उसके साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि ऐसी ही वीडियोज़ आइंदा भी आपको मिलती रहें। नाज़रीन, मौसम बहार में इनहेलिंग पोलन्स के नतीजे में छींके आना, नाक बहना और आँखों में पानी आना जैसी इलामात का अचानक ज़ाहिर होना पोलन एलर्जी कहलाता है। पोलन ग्रेन के ख़िलाफ़ एक इश्तिहाल अंगेज़ रद्द-ए-अमल पोलन से एलर्जी वाले शख्स के मुदाफ़ती निज़ाम से शुरू होता है। बहुत से मादों में से जो मौसमी एलर्जी का बाहिस बन सकते हैं, पोलन सबसे आम मुहर्रिकात में से एक है। बहुत से लोग पोलन एलर्जी को हे फीवर के नाम से भी जानते हैं, यानी घास का बुखार। माहिरीन पोलन एलर्जी को आमतौर पर सीजनल एलर्जिक राइनाइटिस कहते हैं। नाज़रीन, हमारा मुदाफ़ती निज़ाम हमें मुख्तलिफ़ किस्म के बैक्टीरिया और वायरस से दिफा फराहम करता है, लेकिन पोलन एलर्जी वाले लोगों में इम्यून सिस्टम गलती से पोलन को एक ख़तरनाक इन्वेसिव स्पेशीज़ के तौर पर शनाख्त कर लेता है और इसके ख़िलाफ़ लड़ने के लिए केमिकल्स तैयार करना शुरू कर देता है। मौसम बहार में पौधे एक ही नौ के दूसरे पौधों को फर्टिलाइज़ करने के लिए टिनी पोलन ग्रेन्स रिलीज़ करते हैं। ज़्यादातर ग्रेन्स जो एलर्जिक रद्द-ए-अमल का बाइस बनते हैं, एक मखसूस किस्म की घास और दरख्तों की वजह से होते हैं। ये पौधे छोटे, हल्के और ड्राई पोलन ग्रेन्स बनाते हैं जो हवा के ज़रिए एक जगह से दूसरी जगह फैलता है। इसके बाद वो आपकी आँखों, नाक और फेफड़ों में अपना रास्ता तलाश करते हैं। अगर पोलन एलर्जी है तो ये ग्रेन्स एलर्जी की इलामात पैदा करते हैं। ऐसे पौधे कि जिनके पोलन ग्रेन्स इंसेक्ट के ज़रिए फैलते हैं, जैसे गुलाब, कुछ दरख्त जैसे चेरी, नाशपाती और दूसरे फलदार दरख्त, इनके पोलन ग्रेन एलर्जी का बाहिस नहीं बनते हैं। नाज़रीन, पोलन एलर्जी वाले लोगों में सिर्फ इस वक्त इलामात पैदा होती हैं जब वो पोलन से एलर्जिक होते हैं जो हवा में पाए जाते हैं। इसकी इलामात में शामिल होती हैं बहती हुई नाक, जिसे रेनोरिया भी कहा जाता है। आमतौर पर साफ, पतला और पानी नवा मवाद नाक से खारिज होता है। भरी हुई नाक, रुकावट या बंद हो जाने के बाहिस आमतौर पर परेशान कुन इलामात में से एक छींके आना, नाक, कान, आँख और मुंह में खारिज, सुर्ख और पानी से भरी हुई आंखें और आंखों के गिर्द सोजन होती है। और अगर आपको दमा है तो पोलन आपके दमा को मज़ीद ख़राब कर सकता है, जिसके बाइस आपको एलर्जिक अस्थमा हो सकता है, जो दमा की सबसे आम किस्म है। नाज़रीन, अब ये बात किस तरह वाज़ेह हो कि पैदा होने वाली इलामात आम नज़ला ज़ुकाम की हैं या पोलन एलर्जी की। पोलन एलर्जी की तशख़ीस के लिए दो तरह के टेस्ट किए जाते हैं। फर्स्ट है स्किन प्रिक टेस्ट, SPT। स्किन प्रिक या स्क्रैच टेस्टिंग में एक नर्स या डॉक्टर मुमकिना एलर्जन का एक छोटा कतरा आपकी जिल्द पर रखता है और फिर एक सुई की मदद से उस कतरे वाली जगह को प्रिक करता है, स्क्रैच करता है। और अगर मरीज़ के पास एलर्जन के इम्यूनोग्लोबुलिन्स एंटीबॉडीज़ यानी IgE हैं तो इस जगह 15 से 20 मिनट के अंदर सुर्खी, सोजन और खारिश शुरू हो जाएगी। आपको वेल भी नज़र आ सकती है। वेल एक उभरा हुआ गोल एरिया है जो छत्ते की तरह लगता है। आमतौर पर वेल जितनी बड़ी होगी, आपको एलर्जन से एलर्जी होने के इम्कानात इतने ही ज़्यादा होंगे। पोलन एलर्जन के लिए एक मस्बत SPD का लाजमी तौर पर यह मतलब भी नहीं है कि आपको एलर्जी है। डॉक्टरों को जिल्द के टेस्ट के नताइज का आपकी इलामात के वक्त और जगह के साथ ज़रूर मुवाजना करना चाहिए ताकि उन्हें मालूम हो सके कि इलामात सिमिलर हैं। दूसरा टेस्ट है स्पेसिफिक ब्लड टेस्ट
IgE یہ ٹیسٹ اس وقت مددگار ثابت ہوتا ہے جب آپ کو اسکن ڈیزیز ہو یا آپ کوئی ایسی دوا لے رہے ہوں جو پرک ٹیسٹ میں انٹرفیس کرتی ہے۔ اس کا استعمال ان بچوں میں بھی کیا جاتا ہے جن میں پرک ٹیسٹ کرنا مشکل ہوتا ہے۔ آپ کا ڈاکٹر خون کا نمونہ لے گا، اسے لیب بھیجے گا۔ لیب آپ کے خون کے نمونے میں الرجن کو شامل کرتی ہے، پھر وہ اینٹی باڈیز کی مقدار کی پیمائش کرتے ہیں جو آپ کا خون الرجن پر حملہ کرنے کے لیے پیدا کرتا ہے۔ اس ٹیسٹ کو اسپیسیفک IgE کہا جاتا ہے۔ ناظرین، پولن الرجی سے کیسے محفوظ رہا جا سکتا ہے؟ پولن سے الرجک رد عمل کو کم کرنے کے لیے آپ کچھ اقدامات کر سکتے ہیں۔ مثلاً پولن سیزن شروع ہونے سے پہلے الرجی کا علاج شروع کر دیں۔ زیادہ تر الرجی کے علاج اس طریقے سے بہترین کام کرتے ہیں۔ یہ علاج آپ کے جسم کو ہسٹامن اور دیگر کیمیکلز کو جاری کرنے سے روکتا ہے جو آپ کی علامات کا سبب بنتے ہیں۔ پولن کی تعداد زیادہ ہونے پر اپنی بیرونی سرگرمیوں کو محدود کریں یا معطل کر دیں۔ اس سے پولن الرجن کی مقدار کم ہو جائے گی جو آپ سانس لیتے ہیں اور آپ کی علامات کو کم کرنے میں مدد کرتے ہیں۔ پولن سیزن یا پولن کی چوٹی کے اوقات میں اپنی کھڑکیاں بند رکھیں۔ اندرونی ہوا سے پیدا ہونے والی الرجی کو کم کرنے کے لیے ایک سرٹیفائیڈ الرجی فرینڈلی فلٹر یا HEPA فلٹریشن کے ساتھ سینٹرل ایئر کنڈیشننگ سسٹم یا ایئر کلینر کا استعمال کریں۔ باہر جاتے وقت دھوپ کا چشمہ پہنیں اور اپنے بالوں کو ڈھانپ کے رکھیں۔ اس سے پولن کو آپ کی آنکھوں اور آپ کے بالوں سے دور رکھنے میں مدد ملے گی۔ سونے سے پہلے روزانہ شاور لیں، یہ آپ کے جسم سے پولن کو ہٹا دے گا اور اسے آپ کے بستر تک پہنچنے سے روکے گا۔ ہفتہ میں ایک بار اپنے بستر کو گرم صابن والے پانی سے دھوئیں۔ پالتو جانوروں سے دور رہیں جو باہر بہت زیادہ وقت گزارتے ہیں۔ بیرونی سرگرمیوں کے دوران پہنے ہوئے کپڑوں کو تبدیل کریں۔ اپنے کپڑوں کو کھلی جگہ کی بجائے ڈرائر میں خشک کریں۔ موسم کی بہت سی مقامی رپورٹس فضا میں پولن کی تعداد کے بارے میں آگاہی فراہم کرتی ہیں۔ ان سے آگاہی حاصل کریں اور اس کے مطابق احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ ناظرین، اینٹی ہسٹامائنز یا اینٹی الرجک میڈیسن کا استعمال عام طور پر ادویات کے روایتی نظام میں الرجک رد عمل کے علاج کے لیے کیا جاتا ہے جو صرف ایک مختصر مدت اور عارضی بنیادوں پر کام کرتا ہے۔ ان ادویات کے زیادہ استعمال سے چکر آنا، غنودگی، بے چینی، متلی اور الجھن جیسے مضر اثرات ہو سکتے ہیں، جبکہ اس کے برعکس ہومیوپیتھک ادویات کے کوئی مضر اثرات نہیں ہوتے۔ یہ زیادہ فعال مدافعتی نظام کو اعتدال میں لانے میں مدد کرتی ہیں اور موسمی پولن الرجی کے لیے محفوظ قدرتی طریقہ علاج ہیں۔ موسمی پولن الرجی کے لیے ٹاپ 3 ہومیوپیتھک میڈیسنز میں نیٹرمبیور پولن الرجی کے لیے سر فہرست ہومیوپیتھک دوا ہے۔ نیٹرمبیور کے مریض کی ناک اور آنکھوں سے پانی آتا ہے جس کے ساتھ شدید چھینکیں جو صبح سویرے زیادہ ہو جاتی ہیں۔ نیٹرمبیور اس وقت بھی ویل انڈیکیٹڈ میڈیسن ہے جب الٹرنیٹنگ رنی نوز ود اسٹفی نوز کی کیفیت پائی جاتی ہے، کھانسی کے ساتھ گلے میں خراش یا گدگدی ہوتی ہے۔ ارسینیکلمم ایک اور ہومیوپیتھک دوا ہے جو پولن الرجی کی صورت میں ناک سے بہت زیادہ پانی کے اخراج اور چھینکوں کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ پانی کا اخراج کثرت سے ہوتا ہے، ناک میں خارش اور جلن کا احساس ہوتا ہے اور تیز خارج ہونے والا مادہ اوپر والے ہونٹ کو چھیل دیتا ہے۔ اس کی علامات کھلی ہوا میں بدتر ہو جاتی ہیں جبکہ گھر کے اندر رہنے سے علامات کو سکون ملتا ہے۔ بہتی ہوئی ناک کے ساتھ چھینکیں اور آنکھوں میں پانی آنا ہومیوپیتھک دوا ایلیم سیپا کی رہنما علامات میں سے ہے۔ ناک سے خارج ہونے والا مواد تیز، جلندار اور اس کے ساتھ مسلسل چھینکیں آتی ہیں۔ گرم کمرے میں داخل ہونے پر چھینکیں بڑھ جاتی ہیں۔ نتنوں میں کرالنگ، جھنجھناہٹ، کھجلی کا احساس پایا جاتا ہے اور گلے میں خارش ہوتی ہے۔ ایلیم سیپا ان صورتوں کے لیے بھی ویل انڈیکیٹڈ میڈیسن ہے جہاں بستر سے اٹھتے ہی شدید چھینکیں شروع ہو جاتی ہیں۔ یہ دوا پولن الرجی اور بہار کے موسم میں ظاہر ہونے والے ہے فیور کے علاج کے لیے بہت اچھا کام کرتی ہے۔ یوفریزیا یا یوفریشیا کا استعمال پولن الرجی کے علاج کے لیے اس وقت کیا جاتا ہے جب آنکھوں سے پانی کا بہت زیادہ اخراج ہوتا ہے اور کوریزا نامی بلغمی جھلی کی سوزش جیسی علامات پیدا ہو جاتی ہیں۔ آنکھوں سے پانی کا اخراج اس قدر ہوتا ہے اور اس قدر تیز ہوتا ہے کہ اس کی وجہ سے ناک سے پانی آنا بھی شروع ہو جاتا ہے۔ بعض صورتوں میں دن کے وقت فلوئنٹ کوریزا اور رات کے وقت obstruction آف دا نوز کی کنڈیشن پائی جاتی ہے۔ کھانسی اور بلغم کا اخراج صبح کے وقت ظاہر ہو سکتا ہے۔ ناظرین، ان میڈیسن کے علاوہ بھی ہومیوپیتھک طریقہ علاج میں مرض کی کیفیت اور مریض کی انفرادی علامات کے مطابق
بہت سی ادویات استعمال کی جاتی ہیں۔ یہ سبھی دوائیں یا کوئی بھی دوا استعمال کرنے سے پہلے اپنے قریبی ہومیوپیتھک معالج سے مشورہ ضرور کیجیے، یا پھر ہمیں کال کیجیے، واٹس ایپ کیجیے، یا پھر بالمشافہ ملاقات کے لیے تشریف لائیے، اس لیے کہ اوان ہومیوپیتھک کلینک کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ ہم گزشتہ 47 برسوں سے ہومیوپیتھک طریقہ علاج کے ذریعے دکھی انسانیت کی خدمت میں مصروف عمل ہیں۔ آپ کو کوئی اور سوال پوچھنا ہو، کسی بیماری کے متعلق کچھ جاننا چاہتے ہوں، یا کسی ہومیوپیتھک دوا کے متعلق آپ کا کوئی سوال ہو تو کمنٹس باکس میں اس کا اظہار ضرور کیجیے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ ملتے ہیں بہت جلد کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔